अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, DNN न्यूज़ में खुश आमदीद। अगर इस व्लॉग को आपने आखिर तक देख लिया तो आपको कंप्लीट कहानी समझ आ जाएगी ईरान इसराइल जंग की। ईरान इसराइल जंग के पीछे जितनी मिस्ट्री छुपी हुई है वो सारी की सारी थोड़ी देर में मैं आपके सामने खोल कर रखने वाला हूँ, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर की तरह। और ये जो कहा जा रहा है कि जनाब ईरान इस वक्त उम्मत की जंग लड़ रहा है, ये आपको क्लियर हो जाएगा कि वो बेसिकली उम्मत की तकसीम कर रहा है। और इस तकसीम के लिए वो पूरे तरीके से एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर ले रहा है इस जंग को। यानी हम कह सकते हैं कि आज के इस व्लॉग के आखिर में आप इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे कि ईरान इसराइल जंग को अगर हम देखें तो इसराइल और अमेरिका एक बहाना है, या इसराइल या अमरीकी अड्डे एक बहाना है, सऊदी अरब और दीगर मुसलमान ममालिक निशाना है। तो मैं आपके सामने तमाम चीज़ें जो रखने जा रहा हूँ वो विद फैक्ट्स रखूँगा। और ये जो ख़ास तौर पर कहा जाता है कि जनाब ये जितने भी मुसलमान मुल्कों पर ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं ये तो अमरीकी अड्डों पर किए जा रहे हैं, आज इसका भी मैंने वो कहते हैं क्रियाक्रम कर देना है कि अमरीकी अड्डों की आड़ में कैसे मुसलमान मुल्कों को टारगेट ईरान कर रहा है। तो अगेन आखिर तक आपने इस व्लॉग को देखकर इस जंग की सबसे खौफनाक और ईरान की जो सबसे बारीक वारदात है उसको आपने समझना है। अच्छा, पॉइंट क्या है? आज है जी 39वां दिन, और इन 39 दिनों के अंदर 99वें या 99th वेव है ईरान की जानिब से जवाबी हमलों की। और इस सिलसिले में ताज़ा तरीन अभी जो हमला किया गया है वो सऊदी अरब पर किया गया है। और जिस तरह इन 39 दिनों के अंदर सऊदी अरब समेत दीगर मुसलमान मुल्कों पर इन्होंने मिसाइल बरसाए हैं, ये भी एक अजीब कहानी है। लाइक आप देखिए कि ख़बर ये आती है कि अमेरिका और इसराइल ईरान पर हमला करते हैं और ईरान जवाबी तौर पर हमला कर देता है जनाब सऊदी अरब पर। ईरान जवाबी तौर पर हमला कर देता है दीगर और खलीजी ममालिक पर। अच्छा, इसराइल पर हमला नहीं हो रहा, इसराइल के किसी शहर पर हमला नहीं हो रहा, हमला किधर हो रहा है? मुसलमान मुल्क पे। और कहा क्या जा रहा है जी? अमरीकी अड्डा है जी। लो जी, अब मैं आपके सामने ज़रा इसका पोस्टमार्टम कर दूं कि ये जो अमरीकी अड्डे की आड़ में जो अपॉर्चुनिटी ईरान अवेल कर रहा है और जैसे उसे मौका मिल गया है। अब इस सिलसिले में मैं आपके सामने जो बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूँ, किसी भी टाइम यह खबर आप सुनेंगे कि ईरान का मिसाइल हिट हुआ है जनाब खाने काबा पर। खाने काबा को किसी भी वक्त ईरान की जानिब से हिट किया जाएगा। इसके अलावा जो मस्जिद अक्सा है, बैतुल मक़दस, उसको भी ईरान की जानिब से हिट किया जाएगा। और ये मैं नहीं कह रहा, ये बाकायदा इसकी जहन साजी की जा चुकी है। और इस सिलसिले में पिछले 2-3 दिन 4 दिन अगर माजी में जाएंगे, आप पहले जाएंगे तो ईरान के अंदर मौजूद एक ईरानी सहाफ़ी जो फरफर उर्दू ऐसे बोलता है जैसे वो पाकिस्तान का है, अब ये भी पता नहीं कहाँ से ईरान के आ गए, लेकिन ईरानी सहाफ़ी जो है पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल पर आसमा शराजी के साथ बैठ कर ये बात पूरे जहन बना कर जाता है कि जनाब आइंदा आने वाले दिनों में खाना काबा पर हमला होगा और इल्ज़ाम ईरान पर लगेगा, बैतुल मक़दस पर हमला होगा, इल्ज़ाम ईरान पर लगेगा। तो इस लिहाज से ईरान जिस तवातुर के साथ और तेज़ी के साथ हमले कर रहा है सऊदी अरब पर, और जिस तरह टारगेट कर रहा है सऊदी अरब को अमरीकी अड्डों के नाम पर, तो आप देखिएगा किसी भी टाइम ये काम भी हो सकता है। लेकिन याद रखना चाहिए कि ये उम्मत का मसला है, ये उम्मत के जज्बात का मसला है। जितनी मर्जी इख्तलाफ हों, लेकिन उम्मत के जज्बात के इन मामलात पर आकर चीज़ें जो है ना वो वाकई ब्लोन अप होंगी। और उसमें अगेन ईरान को फिर अमेरिका और इसराइल की टीम का हिस्सा समझा जाएगा, जो कि अब वाज़े तौर पर नज़र आना शुरू हो चुका है। अब मैं आपके सामने अमेरिकी अड्डों पर होने वाले तवातर के हमलों का ज़रा पोस्टमार्टम कर दूँ। अच्छा, अब जो सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक पर ईरान की जानिब से कहा जा रहा है कि हम अमरीकी अड्डों को निशाना बना रहे हैं, हम सऊदी अरब को थोड़ी निशाना बना रहे हैं। तो भाई अगर अमरीकी अड्डों को ही निशाना बना रहे हैं तो इन 39 दिनों में आपने ओमान के अंदर मौजूद एक भी किसी अमरीकी अड्डे को निशाना क्यों नहीं बनाया? चलें इसको भी छोड़ें, अभी मैं इसकी तफसील रखता हूँ। आप मुझे बताएं, ओमान के अंदर आपके बिल्कुल मिसाइल के ऐन निशाने पर मौजूद डोनाल्ड ट्रंप का इंटरनेशनल होटल मौजूद है। अब ज़रा ये तस्वीरें देखिए, ये अप टू द मार्क स्टेट ऑफ द आर्ट होटल जो है ओमान के अंदर मौजूद है, डोनाल्ड ट्रंप की प्रॉपर्टी है। इसके अलावा भी डोनाल्ड ट्रंप की बहुत सारी प्रॉपर्टी ओमान के अंदर मौजूद है, जिसे ईरान अगर बदले के लिए हिट करना चाहे तो बड़ी आसानी से कर सकता है। लेकिन इन 39 दिनों में डोनाल्ड ट्रंप की किसी प्रॉपर्टी को, किसी ऐसी जो कि इन्वेस्टमेंट है जो कि उसके मिसाइलों के अंडर है, ओमान के अंदर मौजूद है, खलीजी मुल्क ही है ना, अरब मुल्क ही है ना, लेकिन वहाँ एक भी मिसाइल हिट करके ईरान के इस होटल को तबाह नहीं किया जाता। दूसरी बात, जो मिलिट्री बेसिस हैं,
کہ سعودی عرب پر اس لیے حملہ ہو رہا ہے کہ امریکی ملٹری بیسز ہے. اوکے فائن. اچھا جی، اسی عمان کے اندر یہ آپ کے سامنے خود بھی جا کر گوگل کر لیجئے گا کتنے امریکی اڈے ہیں، اور یہ وہ امریکی اڈے جن کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ امریکہ کے انتہائی ایکٹیو اڈے ہیں، اور یہاں سے امریکہ بڑا زبردست کنٹرول کر رہا ہے پورے خطے کو. اور ابھی جو حالیہ ہمیں کہانی سنائی گئی ہے کہ جی امریکی بمبار طیاروں نے حملہ کیا تھا، تو وہ جو B-2 بمبار طیارے ہیں وہ اسی عمان کے اندر موجود امریکی اڈوں کے اندر ری فیول ہوئے، اور اڑنے کے بعد ایران پر انہوں نے بمباری کی. یہ خبر بھی چل رہی ہے. تو آپ اندازہ لگے کہ یہ وہ ایکٹیو اڈے ہیں، فعال اڈے ہیں جہاں سے امریکہ ایران پر حملے کر رہا ہے، لیکن ان اڈوں کو نشانہ نہیں بنایا جا رہا. دا یونائٹڈ اسٹیٹ ملٹری ہیز ایکسیس ٹو سیورل لوکیشن عمان انڈر اے بائیلیٹرل ڈیفنس اگریمنٹ primarily using port of Duqm, port of Salalah and airfield at Thumrait and Masira for logistic, refueling and maintenance. اچھا جی، اب یہ the key US military access point in Oman. 39 دنوں میں ان پوائنٹس پر ایک بھی حملہ نہ ہونا چیزوں کو کلیئر کر رہا ہے. پورٹ آف دکم میں a strategic naval hub on the southern coast capable of supporting large naval vessels including aircrafts, carriers and submarines. Second ہے جی پورٹ آف سلالہ used for cargo and logistic facilitating naval resupply. اچھا جی، رافو تھمریٹ an airfield used by US forces to support operation in the region. یعنی اس پورے ریجن پہ اس بیس کے ذریعے ان کے اٹیک ہوتے ہیں. رافو مسیرہ and other vital airfield allowing for aerial support and surveillance operation. مطلب آپ اندازہ لگائیے کتنے ایکٹیو فوجی اڈے ہیں عمان کے اندر. اچھا جی، مسقط سوہر additional site utilized for naval logistic and naval personnel movement. اچھا جی، اب مجھے بتائیے کہ یہ جو ایک کلیئر کٹ آپ کے سامنے میں نے یہ سچویشن رکھ دی ہے، اس سے آپ اندازہ میرے خیال سے لگا چکے ہیں کہ یہ جو ملٹری بیسز کی آڑ میں جتنے بھی میزائل فائر ہو رہے ہیں یہ ایک صرف اور صرف دکھاوا ہے. اب کہانی ذرا تھوڑا سا اور بھی آپ کے سامنے لے کر چلتا ہوں. اچھا، آپ ذرا غور کیجئے گا کہ ایران کے کتنے بفر زونز ہیں، کتنے ملیٹنٹس ہیں، کتنے گروپس ہیں جو کہ ایکٹیولی موو آن کر رہے ہیں سیریا کے اندر، عراق کے اندر، جورڈن کے اندر، یمن کے اندر، اور یہ سارے کے سارے بالکل اسرائیل کی سرحد پہ بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایران کا میزائل وہاں تک پہنچ نہیں سکتا. ان کے فوجی ادھر موجود ہیں باقاعدہ. اتنے طاقتور یہ ملیشیاز ہیں جنہیں پوری ملٹری لاجسٹک اسٹریٹجک سپورٹ جو ہے وہ ایران کرتے ہوئے انہوں نے پال کے پورا وہ کہتے ہیں نا بمبو بنا دیا. یہ سارے بمبو جو ہیں اسرائیل پر ایک ساتھ حملہ کریں تو اسرائیل تو اگلے لمحے نظر نہیں آئے گا ہمیں. کیا وجہ ہے کہ اسرائیل سے اتنی زبردست بظاہر دشمنی کا اظہار کرنے والا ایران اپنے ان تمام بمبوز کو، بلکہ اب انہیں میں بیمبوز اس لیے کہوں گا کیونکہ یہ وہ بیمبوز ہیں جو اسرائیل پر حملے نہیں کر رہے، یہ صرف حملے کر رہے ہیں مسلمان ملکوں پہ یا پھر آپس میں لڑ رہے ہیں. اس ٹائم تو آپ نہ لڑیں جب پورا عرب ملک اس وقت ایران کے ساتھ کھڑا ہے. جتنے ان 39 دنوں پہ ایران نے حملے کر دیے ان عرب ممالک پر یا خلیجی ممالک پر، ایک دفعہ بھی جوابی کارروائی ہو جی تو جنگ کے نقشے بدل جانے تھے. اور جنگ کے نقشے بدلنے کے بعد کتنا خون ریز اور خون خوار قسم کا ماحول بننا تھا وہ آپ جانتے ہیں. اور ایران اس وقت جو اپنی طرف سے امت کی جنگ لڑ رہا ہے وہ تو آپ کے سامنے ایکسپوز ہو گیا. لیکن بات یہاں پر یہ ہے کہ ان 39 دنوں میں ہمیں تو یہ بتایا گیا کہ ایران پر امریکہ اور اسرائیل نے انتہائی تباہ کن بمباری کی ہے اور 39 دنوں سے اس نے تباہی پھیری ہوئی ہے اور یہ کر دی وہ کر دیا. ہمیں ابھی تک وہ تباہی نظر نہیں آئی. اسی طرح ایران کی جانب سے آپ مجھے بتائیں کہ اسرائیل کے اندر کتنی تباہی مچی ہے. خبریں ہیں نا، بتایا ہی جا رہا ہے نا، او جی سینسر لگا، جی سینسر لگا. او بھائی جان سانوں تے کوئی ویڈیو نظر نہیں آ رہی. اگر سینسر ایڈے ہی افیکٹو ہوندا تو غزہ کے اندر جب اس نے قتل عام کیا ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے. ہمیں آپ اندازہ لگائیں کہ اسی امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے غزہ کے اندر تباہی پھیری جاتی ہے تو مناظر دیکھے نہیں جاتے اور ان کا تمام تر سینسر چاہ کر بھی وہ روک نہیں پاتے، کام نہیں آتا. اور غزہ کا تو معاملہ وہ ہے جس میں وہ بیچارے بالکل ہی تنہا انہوں نے یہ ساری فائٹ لڑی ہے اور اس جنگ کے اندر کتنی قربانیاں دی ہیں. لیکن ایران کے ساتھ
آپ دیکھیں پاکستان کھڑا ہے، تمام عرب ممالک کھڑے ہیں، رشیا کھڑا ہے، چائنا کھڑا ہے، اور یہ چودھری بن کے اس پیس ڈیل کے عین وقت پہ آپ آپس میں جس چیز کو روکنے کے لیے پاکستان پوری کوشش کر رہا ہے، اور سعودی عرب جس کے ساتھ ہمارے جذبات جڑے ہیں، اور اسی آڑ میں آپ خانہ کعبہ پر اگر حملہ کر دیں اور بعد میں آپ کہیں گے جی وہ ہو ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا جی، وہ حملہ تو انہوں نے کرنا ہے، ہم تھوڑی کرنے والے ہیں، ہم پر تو الزام لگنا ہے، دیکھیں جی ہم پہلے کہہ چکے تھے۔ تو یہ آپ دیکھیے کتنی خطرناک گیم ہے۔ اور اسی امریکہ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ عراق کے اندر، سیریا کے اندر آپ ذرا ہسٹری جا کر دیکھیں، آپ کو ان کی بے تحاشا امریکی فوجیوں کے ساتھ گھلنے ملنے کی ویڈیوز مل جائیں گی، اور جتنی بھی ویڈیوز ملیں گی لڑائی جھگڑے کی اور مار کٹائی کی، اس میں آپ دیکھیے مسلمانوں کو ہی مار رہے ہیں یہ۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ یہ بات اس لیے کرنا ضروری ہے کہ ایک حد ہوتی ہے کسی بات کی۔ 39 دنوں میں آپ ایران اسرائیل جنگ، یا اسرائیل اور امریکہ کی آڑ میں، یا اسرائیل امریکی اڈوں کی آڑ میں آپ مسلمانوں کی جئی کی تئی پھیرنے پر آ جائیں، اور آپ کو پھر بھی کہا جائے، پیمپٹ کیا جائے، نہیں نہیں جی بھائی جان تسی مہربانی کرو، اس طرح نہیں ہوتا۔ تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ یہ وہ حقائق ہیں جن کو سامنے رکھتے ہوئے میرے خیال سے لاہ عمل بننا چاہیے، دنیا کو سمجھنا چاہیے، اور دنیا کو آگے موو آن کرنا چاہیے۔ سعودی عرب کے ساتھ جو پاکستان کا تعلق ہے، یہ روحانی تعلق ہے، اور اس روحانی تعلق کو صرف پاکستان نہیں، پوری دنیا محسوس کرتی ہے، اور پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کے دل دھڑکتے ہیں۔ آپ اگر 1979 کی ہسٹری کو دہرانا چاہ رہے ہیں اس جنگ کی آڑ میں یا اس حملے کی آڑ میں، تو یہ مناسب نہیں ہوگا۔